کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، سب چاک کرے گاہوں ماتم بھی کیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، اور یہ حکم تھا احمد کے نواسے کو پانی نہ دیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، اکبر ہمیں تم نے کب خیر سے آؤ گے، پیغام یہ سن رہا تھا اب کس کو دیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، بانا ہے علم کا عباس کا پرچم ہے پہچان لیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، بین سکینہ پانی نہ پیا جائے، برقع کہنے والا کا زہرا کو دیا جائے، غربت میں یتیم میں یتیم
جب چھین لیا جائے مردہ شہوارا کا زہرا کو دیا جائے اور یہ کہہ کے ذکی تو بن باپ کے دنیا میں کیا خاک دیا جائے مردہ شہوارا کا زہرا کو دیا جائے سب چاک کرے ماتم بھی کیا جائے مردہ شہوارا